जमीयत उलमा इस्लाम फी के मरकजी रहनुमा सेनेटर कामरान मुर्जा साहब हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम सेनेटर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। सर, सबसे पहले तो बड़ा सादा सा सवाल है, अपोजिशन लीडर और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान के सरबराह महमूद खान अचकज़ई साहब असद कैसर और दीगर के हमरा मौलाना से मुलाकात के लिए पहुंचे। सर, इस मुलाकात का एजेंडा क्या था बुनियादी तौर पर? और सियासी लोग आपस में मिलते हैं और इस मुलाकात के नतीजे में जो है ये गलतफहमियां या कोई गलतफहमियां ना भी हो, कोई मतलब तलखियां जो है वो दुरुस्त होती है। हमारे और पीटीआई के दरमियान दूरियां तो मौजूद हैं ही। असद कैसर साहब सिर्फ अपना वो नहीं था बल्कि पीटीआई को साथ लेके आए थे। तो सैयद साहब मामला जी, तो ऑपोजिशन इत्तेहाद में शामिल होने की बाज़ाब्ता दावत दी गई JUIFA को, मौलाना फजल रहमान साहब को? पहले जो है ये दावत तो मौजूद थी और इस दावत को हमने एहतराम के साथ इनकार किया था कि उस वक्त तक जो सूरत हाल थी उसमें जो है हम मजीद नहीं चल पा रहे थे। उसकी वजह 26th अमेंडमेंट में इंगेज होना, हर बात पे एग्री करना और उसके बाद जो है ना वो अचानक उससे पीछे हो जाना और फिर उसके बाद मजीद जब मुज़ाकरात में इन्वॉल्व हुए बहुत सारी चीज़ें सामने आई, उन पे किसी हद तक एग्रीमेंट होना जुबानी और उसके बाद फिर जो ना जब हमने तहरीरी तौर पर डिमांड की तो फिर जो ना वो पीछे हो जाना। तो ये चीज़ें थी जो जिसकी वजह से मामला जो है वो मजीद आगे नहीं बढ़ पाए थे। अब देखते हैं कि आगे क्या बात होती है। तो उन कंसर्न्स को तो यकीनन आपने रखा होगा इनके सामने भी, महमूद खान अचकज़ई, असद कैसर साहब के सामने भी। तो क्या कंसर्न्स ऐसे हैं जो दूर हो सकते हैं सर एट दिस पॉइंट इन टाइम? मुझे नहीं पता कि गुफ्तगू क्या हुई है, मगर असद कैसर साहब मुसलसल मौलाना से राब्ते में रहे हैं। जब सारे राब्ते तकरीबन टूट भी गए थे, रिवाइवल के बाद की बात कर रहा हूँ, राब्ते बहाल होने के बाद, तो भी जो है ना असद कैसर साहब मौलाना साहब से राब्ते में रहे हैं और अब भी हैं। अचकज़ई साहब के साथ वैसी उनकी दोस्ती है। तो ये सारे मामलात हैं। अब मुझे नहीं पता इस गुफ्तगू के हवाले से कि इसमें क्या गुफ्तगू हुई है, क्या एजेंडा क्या था, मुझे नहीं। अब सर बस तो ये लगता है सर कि 8 फरवरी को क्योंकि एक एहतजाज की कॉल दी हुई है, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान भी है उसमें, PTI भी है, तो ये कहा हो मौलाना से कि आप भी उस एहतजाज में, ताकि एहतजाज इफ़ेक्टिव हो सके, साथ दें। तो अगर ऐसा कोई सिफारिश होती है या कोशिश होती है और अपोजिशन अलाइंस बनाने की बात होती है इन पर्टिकुलर इस इवेंट पे, उस आवाज़ को ज़्यादा स्ट्रेंथ एंड स्ट्रॉन्ग करने के लिए, तो क्या गौर करेंगे मौलाना? देखिए, दो बातें हैं इस वक्त कि इत्तेहाद बनाने के लिए हमारा जो ताकतवर तरीन अदारा है, जो जनरल काउंसिल है, वो कह चुकी है कि फिल वक्त हम इत्तेहाद नहीं बनाएंगे। तो मौलाना खुद भी शायद उसको अकेले में रिवर्स नहीं कर सकते। उस ताकतवर तरीन अदारे की जनरल काउंसिल सेशन में जो बात तय हो गई थी उसको मौलाना भी रिवर्स नहीं कर सकते। और उसके बाद दूसरी बात, इस 28 फरवरी की जो बात है, इसमें वो अपना एहतजाज करें, हम अपना एहतजाज करेंगे, मेरा ख्याल है ये ज़्यादा मुनासिब होगा। हम अपने तौर पे जो है ना इस दिन को जो है तो यौम स्याही है कि इसमें इस हद तक धांधली कि जिसमें जो है ना वो जबर के साथ धांधली और इस हद तक धांधली कि कहीं का रिजल्ट भी ठीक नहीं है। मगर इसमें जो हमारा बहुत बड़ा इख्तिलाफ है कि ये सिर्फ 3 सूबों और वफाक के अंदर धांधली का मसला नहीं है, ये 4 सूबों और वफाक के अंदर धांधली का मसला। तो एक सूबे तक महदूद होगा एहतजाज या मुल्कीर एहतजाज JUIFA कर रही होगी 8 फरवरी को? अब वो उसका हमने कोई प्रोग्राम चार्ट नहीं किया। इसमें ये जो फरवरी वाला मामला है, अभी तक इसमें सर्दी भी है और रमज़ान भी है, तो इसमें हम किस शिद्दत से एहतजाज कर सकेंगे इसको देखना पड़ेगा। ऐसा कमज़ोर हाथ हम नहीं डालना चाहते कि जिसका नतीजा जो है ना वो गवर्नमेंट के जो है ना हौसले बुलंद करने की सूरत में निकले। हम जो भी प्रोग्राम देंगे वो निस्बतन जो है ना वो मेरा ख्याल है इन चीज़ों पे, इन खतूत पे सोचो विचार के बाद होगा।
ابھی تک اس پہ میٹنگ نہیں ہوئی ہے پارٹی کے اندر کہ الٹیمیٹلی جو نا ہم نے کس طرح سے جو ہے نا اس تاریخ کو احتجاج کرنا ہے یا کرنا ہے تو کیا کرنا ہے. جب فیصلہ ہو جائے گا پھر پارٹی آپ کے ساتھ بذریعہ اسپوکس پرسن جو ہے شیئر کرے گی ساری باتیں. سینیٹر صاحب، پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں جو حالیہ تقریر مولانا کی، اس میں بھی جس انداز میں بلز پاس ہوئے ہیں اس پہ کھل کر تنقید کر رہے ہیں. اب لگتا ہے یہ تحفظات تو ہیں، کنسرنس تو ہیں مولانا کی بھی اس حکومت کو لے کے، گورننس کو لے کے، ایشوز تو ہیں. تو یہ بہت اچھا نہیں ہوگا اپوزیشن اگر مل جائے یا الائنس بنا لے تو تھنگز وڈ بی ڈفرنٹ. جو ابھی چل رہا ہے اگر فرق احتجاج کریں گے، جیسے آپ نے کہا ہم اپنا احتجاج کریں گے وہ اپنا احتجاج کریں گے، تو اگر الائنس ہوگا تو آپ کو نہیں لگتا کہ چیزیں ذرا مختلف اور افیکٹو ہو جائیں گی؟ ایسا ہے کہ وہ افیکٹو ہو جائے گا. جو پہلے والا احتجاج تھا وہ بھی افیکٹو ہوا تھا. اس کو افیکٹو کس نے کیا تھا؟ جے یو آئی نے کیا تھا. تو جے یو آئی نے ساری چیزوں کو افیکٹو بنانے کی وجہ کے بعد بھی جو ہے سب سے زیادہ لاس کس کو ہوا؟ جے یو آئی کو. وہ ایک صوبے میں پی ٹی آئی گورنمنٹ بنا کے بیٹھی ہوئی ہے اور دوسری جگہوں پہ جو ہے نا وہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ جو ہے نا شریک کار ہیں اور ساتھ اس کے. تو ہم نے تو اپنا سائز جو ہے ریڈیوس کر دیا. تو سب سے زیادہ ایکٹیویٹی بھی ہمارے پارٹ پہ تھی اور ہمارا سائز بھی جو ہے نا وہ ریڈیوس ہو گیا. تو اس کے بارے میں جو ہے نا مزید جو ہے وہ اس طرح سے نہیں چاہتے کہ اس کے بعد جو اگلی دفعہ جو ہے مزید آدھے پہ 50% سائز ہم نے ریڈیوس کیا تو اس کے بعد مزید 50% جو ہے نا ریڈیوس کر دیں. تو اس طرح کی احتجاج جو ہے جس کا نتیجہ یا جس کا فائدہ کسی اور کو ملے وہ نہیں. آپ آئے بات کریں، دستور کی بات کریں، کوئی معاملات طے کریں، پھر آگے بڑھتے ہیں. اور وہ معاملات کیا ہوں گے سر، اور کس قسم کی یقین دہانی اور کس کی طرف سے یقین دہانی ہوگی تو جے یو ایف اے کو قابل قبول ہوگی؟ ظاہر ہم سیاسی بات کرتے ہیں، ہم کو کسی اسٹیبلشمنٹ سے کسی قسم کی یقین دہانی نہیں چاہیے. ہم کو آپس میں بات کرنی ہوگی کہ کیا دستور میں کیا تبدیلیاں ہوں گی، اس کے نتیجے کیا نکلیں گے، اس کے بعد کا نظم کیا ہوگا. یہ سب چیزیں پہلے طے کرنی ہوں گی. یہ نہیں کہ اس کے بعد جو ہے نا ہمیں ہاتھ سے پکڑ کے ایک طرف کر دیں کہ جی نہیں یہ تو ایکسیپٹیبل نہیں ہے، ان کی داڑھی ہے، ان کی پگڑی ہے تو یہ تو ایکسیپٹیبل نہیں ہے، ان کو تو شاید ویسٹ جو ہے وہ ایکسیپٹ نہیں کرتا. تو آپ کی اسٹیبلشمنٹ کہے کہ جی اس کو کاٹیں. سب سے زیادہ شہادتیں ہم نے دی ہیں. سب سے زیادہ لوگ جو آپ خیبر پختونخوا کا ریکارڈ نکالیں، اس میں 2-4-5 سال کا ریکارڈ دیکھ لیں، ابھی تک جو ہے نا کل پرسوں تک جو شہادتیں ہو رہی ہیں ہمارے لوگوں کی. تو سینیٹر صاحب لاسٹلی کوئی پاور شیئرنگ کا فارمولا بھی ہو سکتا ہے؟ کیونکہ کرنا بھی ہم نے ہے جی سیاست بھی، اس کے بعد جو ہے نا وہ چیزوں کو طے کرتی ہیں کہ کیا آپ کے سامنے کیا. آپ خالی یہ ہے کہ اس کو جب مسلم لیگ نون ہوگی اور پیپلز پارٹی ہوگی تو کیا وہ ہمارے ذریعے جو ہے وہ دوسروں کو ہٹا دیں گی، اور کیا جب پی ٹی آئی ہوگی تو وہ ہمارے ذریعے جو ہے دوسروں کو ہٹانا پسند کریں گی. کیا کوئی پروگرام، کوئی آگے کا پروگرام بھی تو ہم کو چاہیے. ہمارا اپنا بھی ایک منشور ہے، اس کی بھی امپلیمنٹیشن چاہتے ہیں. کچھ قوانین کی ہم درستگی چاہتے ہیں، کچھ نظم کی ہم درستگی چاہتے ہیں، گورننس کی جو ہے نا بہتری چاہتے ہیں. تو کیا پروگرام کیا ہوگا؟ خالی دوسرے کو ہٹانا، دوسرے کو ہمارے ذریعے جو ہے نا ریموو کرنا، یہ تو خالی پروگرام نہیں ہے، یہ تو آپ اپنا فائدے کی بات بتا رہے ہیں. تو لاسٹلی سر، کیا آپ کی بار کوئی پاور شیئرنگ فارمولا بھی طے کرنا چاہتے ہیں؟ دیکھیے جب آپ پہلے تو یہ دیکھیے ہمارا بہت بڑا اعتراض جو ہے نا وہ لیجسلیشن کے حوالے سے. ہمارا معاملہ جو ہے نا، ہماری سوچ جو ہے وہ مذہبی ہے. وہ لیجسلیشن، ہم اس ساری لیجسلیشن کو ہم ٹھیک کرنا چاہیں گے یا ٹھیک کروانا چاہیں گے جو کہ اس دور میں یا اس سے پہلے جو ہے نا وہ اسلام کے خلاف ہوئی ہے. اس کے بعد ہم نظم کی بات کریں گے، ہم گورننس کی بات کریں گے. یہ ساری باتیں جو ہے نا اس کے ساتھ ساتھ یہ ٹھیک ہونی چاہیے. ہم الیکشن کی بات کریں گے، ہم الیکشن میں ادارہ جاتی دھاندلی کو بند کرنے کی بات کریں گے. کیونکہ اس سے پہلے جو ہے نا 2018 کے الیکشن کی دھاندلی کا سارا الزام تو کسی ایک پارٹی اے پہ تھا، اور اب 2024 کے الیکشن کا سارا الزام جو ہے پارٹی بی، سی اور ڈی پہ ہے. تو اس کا جو ہے نا طریقہ کار کیا ہوگا کہ اس کو ٹھیک کریں. تو یہ بہت سارے معاملات ہیں اور ایک چیز نہیں ہے کہ جس کو ٹھیک کرنے سے یا ایک بندے کو ہٹانے سے اس کے بعد پھر جو نا ایک نیا جو ہے دائرے میں ہم گھومنا پھرنا شروع کریں. ٹھیک، تو سر یہ معاملات کا جو حل ہے وہ آپ کی نظر میں مذاکرات سے نکلے گا یا احتجاج ہی کرنا پڑے گا اور وہی آخری راستہ؟ کیونکہ اسد کیسر صاحب کا اسٹیٹمنٹ ابھی ہم نے چلایا نا، وہ کہتے ہیں احتجاج ہی ہے، ایک ہی راستہ ہے، واحد راستہ.
پہلے آپس کے معاملات طے کریں، پھر اس کے بعد جو ہے نا وہ اگر وہ احتجاج کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں تو اس احتجاج پہ تو کوئی اعتراض نہیں ہے، وہ اپنے طور پہ احتجاج کریں، بالکل کریں، مگر اگر مل کے احتجاج ہوگا تو پھر بہت ساری چیزوں کو پہلے سے طے کرنا ہوگا، اور اگر وہ چیزیں طے نہیں ہوں گی تو پھر ایسی خواہ جو ہے نا فیوٹائل ایکسرسائز ہم نہیں کرنا چاہتے۔